الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. آج سورة آل عمران سورہ نمبر 3 کے آیت نمبر 194 سے چند آیتوں کا خلاصہ اور تفسیر پیش خدمت ہے. کئی ایک روز سے ہماری بات ہو رہی ہے کہ اللہ رب العالمین نے عقل مند لوگوں کا تذکرہ فرمایا, عقل والوں کا تذکرہ فرمایا کہ عقل والا کون ہے. اسی طریقے سے میرے بھائی, میں نے اس سے پہلے بتایا تھا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک معمول تھا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت تھی کہ جب بھی آپ رات میں تہجد کے لیے اٹھتے تھے, قیام اللیل کے لیے اٹھتے تھے, تو سب سے پہلا کام پیارے نبی یہ کرتے تھے کہ اپنی نگاہیں آسمان کی طرف اٹھاتے تھے, اس کے بعد سورہ آل عمران کی بالکل آخری 10 آیتیں پیارے نبی تلاوت کرتے تھے. انہی آیتوں میں سے ایک آیت یہ بھی ہے, ربنا وآتنا ما وعدتنا علی رسلک ولا تخزنا یوم القیامہ. اللہ رب العالمین نے کہا کہ عقل مند وہ بھی ہیں جو یہ دعا کرتے رہتے ہیں, ربنا وآتنا ما وعدتنا. پیچھے بات گزر چکی ہے کہ عقل مند لوگ وہ ہیں جو اللہ رب العالمین کے اوپر ایمان لاتے ہیں, پیارے نبی کے اوپر ایمان لاتے ہیں, پھر جہنم سے نجات کا سوال کرتے ہیں اللہ رب العالمین سے, جنت مانگتے ہیں, پھر کہتے ہیں کہ اللہ ہم نے آپ کے اوپر ایمان لے آیا, بے شک تو ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. اس کے بعد یہ بھی دعا کرتے ہیں, ربنا وآتنا ما وعدتنا علی رسلک, یا اللہ تو ہمیں وہ ساری چیزیں عطا فرما دے جو تو نے اپنے رسول کی زبان سے وعدہ کیا, اپنے رسول کی زبان سے وعدہ کیا. ولا تخزنا یوم القیامہ, اور مرنے کے بعد قیام قیامت کے دن تو ہمیں ذلیل نہ کرنا, تو ہمیں رسوا نہ کرنا. انک لا تخلف المیعاد. میرے بھائی, اللہ رب العالمین نے وعدہ کیا اللہ رب العالمین کا وعدہ کیا ہے, کیا وعدہ کیا اللہ رب العالمین نے رسولوں کی زبان سے؟ وعدہ یہ ہے, قرآن حکیم کے اندر تکرار کے ساتھ اللہ رب العالمین نے بیان کیا اس وعدے کو, والذین آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجری. جگہ جگہ اللہ رب العالمین نے بیان کیا, جو بھی ایمان لائے گا, عمل صالح کرے گا, اللہ رب العالمین کا وعدہ یہ ہے کہ میں اسے مرنے کے بعد جنت میں داخل کر دوں گا, جنت عطا کروں گا اسے. اسی طریقے سے اللہ رب العالمین کا وعدہ یہ بھی ہے مومنوں کے ساتھ جو بھی ایمان لائے, کہ دنیا کے اندر بھی اللہ رب العالمین مصیبتوں سے آپ کو نجات دے گا, دنیا کے اندر بھی آپ کے اوپر مدد آئے گی, اللہ رب العالمین کی طرف سے نصرت اور مدد آئے گی, یہ بھی اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے. تو اہل ایمان, اسی طریقے سے اہل عقل والے لوگ وہ ہیں جو برابر یہ دعا کرتے رہتے ہیں, ربنا وآتنا ما وعدتنا علی رسلک ولا تخزنا یوم القیامہ. اسی طریقے سے جو ایمان نہیں لائے گا, اس کے تعلق سے بھی اللہ رب العالمین نے وعدہ کیا. کس چیز کا وعدہ کیا؟ جہنم کا, کہ جو بھی اللہ اور اس کے رسول کے اوپر ایمان نہیں لائے گا, یہ اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے کہ اللہ رب العالمین اسے جہنم کے اندر داخل کرے گا. ولا تخزنا یوم القیامہ, یہ اللہ تو ہمیں مرنے کے بعد قیامت کے دن ذلیل اور رسوا نہ کرنا. میں نے بتایا تھا کل ہی کہ سب سے بڑی رسوا کیا, ایک آدمی کو اللہ رب العالمین جہنم میں ڈال دے, یہ سب سے بڑی رسوائی ہے. انک لا تخلف المیعاد, پھر عقل والے وہ ہیں جو یہ بھی کہتے ہیں انک لا تخلف المیعاد, یہ اللہ تو وعدہ خلافی نہیں کرتا. وعدہ خلافی کرنا میرے بھائی یہ بہت بڑا گناہ ہے. پیچھے بھی کہ ایک مرتبہ بتا چکا ہوں کہ وعدہ خلافی کرنا یہ ایک منافق کی نشانی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس حدیث کے اندر منافقوں کے اوصاف کو بیان کیا, تو اس کے اندر ایک چیز یہ بھی ہے کہ جب کسی سے وعدہ کرتا ہے تو منافق وہ ہے کہ جب کسی سے وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی کرتا ہے, تو وعدہ خلافی نہیں کرنا چاہیے. اس کے بعد جو آیت اللہ رب العالمین نے کہا, فاستجاب لهم ربهم, اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کی دعائیں قبول کر لی. پتہ کیا چلا؟ جو عقل والے ہیں, جو زمین و آسمان کی نشانیوں کے اوپر غور و فکر کرتے ہیں, پھر اللہ اور اس کے رسول کے اوپر ایمان لاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ تو نے ان تمام چیزوں کو بیکار نہیں پیدا کیا ہے, پھر اللہ رب العالمین سے دعا مانگتے ہیں, تو اللہ رب العالمین ان لوگوں کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے. فاستجاب لهم ربهم, اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کی دعاؤں کو قبول کر لی.
أني لا أزي عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى پھر اللہ رب العالمین نے کہا کہ میں برباد نہیں کروں گا یقیناً میں ضائع نہیں کروں گا کسی عمل کرنے والے کے عمل کو منکم من ذکر او انثى چاہے وہ مرد ہو یا چاہے وہ عورت ہو میں اس کے اعمال کو برباد نہیں کروں گا بعضكم من بعض وہ تو ایک دوسرے کی جن تم تو ایک دوسرے کے جن سے ہو مطلب عورت اور مرد ایک دوسرے کی جن سے ہیں اور اللہ رب العالمین بندے کے اعمال کو قبول کرتا ہے چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو اسی طریقے سے سورة النحل سورہ نمبر 16 کی آیت نمبر 97 کے اندر بھی اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون اللہ رب العالمین نے کہا کہ عمل کرنے والا کوئی بھی ہو چاہے مرد ہو یا عورت ہو شرط یہ ہے کہ اگر وہ مومن ہے یا مومن آئے تو پھر میں اسے بہترین زندگی عطا کروں گا اسی طریقے سے مرنے کے بعد تو بہترین بدلہ دوں گا یہ تو عمل کرنے والا کوئی بھی ہو اللہ رب العالمین کسی عمل کرنے والے کے عمل کو ضائع نہیں کرتا اس کے بعد کہا فالذین هاجروا واخرجوا من دیارهم ایک مرتبہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے نبی اللہ رب العالمین جب بھی ہجرت کے تعلق سے بات کرتا ہے تو صرف مرد حضرات ہی کا نام لیتے ہیں ہم عورتوں کا نام نہیں لیتا ہے اللہ رب العالمین تو اسی موقع پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی کہ عمل کرنے والا کوئی بھی ہو آگے اللہ رب العالمین نے کہا فالذین ہاجروا جو بھی ہجرت کرے گا واخرجوا من دیارہم اسی طریقے سے اپنے گھروں سے نکالا جائے گا اپنے وطن سے نکالا جائے گا وَأُوذُوا فِي سَبِيلِ اور میرے راستے میں تکلیف اٹھائے گا مصیبتوں کو برداشت کرے گا وَقَاتَلُوا وَقُتِلُوا اسی طریقے سے قتال کرے گا جہاد کرے گا خود بھی شہید ہو جائے گا لَوْكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ تو اللہ رب العالمین نے کہا کہ ان سے ہم ان کی برائیوں کو دور کر دیں گے وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ اور اسے ضرور ایسی جنت کے اندر داخل فرمائیں گے جس کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی ثَوَابًا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے ثواب ہوگا اجر و ثواب ہوگا اور بہترین اجر و ثواب تو اللہ رب العالمین ہی کے پاس ہے اس آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العالمین نے کہا فالذین ہاجروا جو بھی ہجرت کرے گا اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ کے اندر صرف مرد کا نام نہیں لیا چاہے ہجرت کرنے والا مرد ہو یا عورت ہو اسی طریقے سے میرے بھائی آپ غور کریں جو بھی ہجرت کرتے ہیں بہت ساری مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور مصیبتیں برداشت کرنا پڑتا ہے جیسے صحابہ اکرام ہجرت کیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کیے مکہ سے مدینہ کی جانب صحابہ اکرام کی قربانیوں کو آپ پڑھو سب کچھ چھوڑ کے بیوی بچے اسی طریقے سے وطن مال جائیداد سب کچھ چھوڑ کے وہ ہجرت کرتے ہیں اسی لئے اللہ رب العالمین نے کہا وَأُخْرِجُوا مِن دِيَارِهِمْ جن لوگوں کو بھی ان کے گھروں سے نکالا جائے گا وَأُوذُوا فِي سَبِيلِ اسی طریقے سے میرے راستے میں وہ تکالیف کو برداشت کرے گا مصیبتوں کو برداشت کرے گا تو اللہ رب العالمین انعام یہ دے گا کہ ان کے گناہوں کو معاف فرما دے گا برائیوں کو ان سے دور کر دے گا اسی طریقے سے مرنے کے بعد تو اللہ رب العالمین جنت عطا فرمائے گا اور یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے ثواب ہوگا اور بہترین ثواب تو اللہ رب العالمین کے پاس میرے بھائی غور کرو جس سے بھی اللہ رب العالمین راضی ہو جائے دنیا کے اندر تو مرنے کے بعد اللہ رب العالمین مہمانی کرے گا اللہ رب العالمین میزبانی کرے گا مہمان کون ہے مہمان ہم گناہگار بندہ ہیں اور میزبان کون ہے اللہ رب العالمین ہے کبھی آپ نے تصور کیا کہ ہم گناہگار بندہ مہمان بن جائے اللہ رب العالمین میزبان بن جائے کتنی شرف والی بات ہے تو میرے بھائی ہمیں اور آپ کو کیا چاہیے کہ اس دنیا کے اندر صرف اور صرف ہم اللہ رب العالمین کو راضی کرے دنیا والوں کو دیکھ کر اپنے آپ کو دھوکے میں نہیں ڈالنا چاہیے آگے جو آیت ہے اسی بات کا تذکرہ کہ اللہ رب العالمین نے لا یغرنک تقلب الذین کفروا
فی البلاد، جو لوگ اللہ رب العالمین کو نہیں مانتے ہیں دنیا کے اندر اور عائش و عشرت کر کے زندگی گزارتے ہیں، مومنوں کو اللہ رب العالمین نے متنبہ کیا، مسلمانوں مومنوں کہیں ان کی زندگی تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے، یہ تو دنیا بھی زندگی ہے اور مرنے کے بعد تو ان لوگوں کے لیے جہنم ہے یہ ہے۔ باقی باتیں ہم تفصیل سے ان آیتوں کے اوپر کل کرتے ہیں۔ رب العالمین سے دعا کیجئے کہ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ نیک اعمال کی توفیق عطا فرمائیں۔ آمین۔ تقبل یا رب العالمین۔